بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی پیارے دوستو، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں حافظ وسیم انفو یوٹیوب چینل۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ سعودی عرب میں رہتے ہیں تو آپ ماسک کا جو وائلیشن ہوتی ہے، ماسک کا جو گرامہ ہے، وہ کس طریقے سے جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ ایک تو طریقہ ابشر کا ہے، اگر کسی کا ابشر نہیں بنا تو وہ کس طریقے سے جو ہے اس کو چیک کرے، اس کا جو ہے وہ میں طریقہ کار آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھوں گا۔ تو آپ لوگوں کے سامنے یہ دا نیشنل وائلیشن پلیٹ فارم ہے، یہ ویب سائٹ پہ آپ لوگ آئیں گے کس طریقے سے۔ آپ لوگوں نے یہاں پہ سمپل جو ہے وہ ایفا ای ڈبل ایف ایس اے صرف لکھنا ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کو سرچ کر لینا ہے۔ سرچ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے سمپل جو ہے یہ پہلے یہ یہاں پہ جنرل کی آپشن بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے، یہاں پہ آپ لوگ کلک کرو گے تو آپ لوگ یہاں پہ پیارے دوستو آ جائیں گے، ٹھیک ہے جی، اس ویب سائٹ پہ، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ آپ لوگ آئیں گے اور آنے کے بعد آپ لوگوں نے سمپل جو ہے وہ یہاں پہ پیارے دوستو آپ لوگوں نے یہاں پہ اقامہ نمبر تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں گے اور انکوائری کی آپشن آپ کے سامنے جو ہے وہ ایک نظر آ رہی ہوگی۔ تو انکوائری کے بٹن پہ آپ لوگوں نے یہاں پہ اقامہ نمبر آپ کا انٹر کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ اگر آپ یہاں پہ آپ کے پاس دو آپشن ہیں، وائلیشن نمبر اور ڈیٹ آف برتھ، ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز آپ یہاں پہ انٹر کر سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پہ وائلیشن نمبر ہے میرے پاس، تو میں یہاں پہ وائلیشن نمبر یہاں پہ انٹر کرتا ہوں اور سمپل انکوائری کے بٹن پہ کلک کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی آپ انکوائری کے بٹن پہ کلک کرو گے پیارے دوستو، تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وائلیشن جو ہے وہ اس بندے نے کی ہوئی ہے، اس کا اقامہ نمبر یہ ہے، فائن نمبر یہ ہے، اور یہ وائلیشن ایشو کس نے کیا ہے، منسٹری آف انٹیریئر نے، پبلک سیکیورٹی کے، یہ ماسک کا گرامہ ہے اور جس ڈیٹ کو یہ گرامہ وغیرہ ہوا ہے وہ ساری ڈیٹ یہاں پہ پیارے دوستو شو ہو رہی ہے۔ تو آپ بھی اس طریقے سے جو ہے وہ گرامہ وغیرہ جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ فائن اسٹیٹس جو اس کا آ رہا ہے یہ ریسولوڈ آ رہا ہے، میں نے اس کو جو ہے وہ آلریڈی جو ہے وہ پیڈ کر دیا ہے۔ اگر آپ بھی جو ہے وہ اس کو کس طریقے سے چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے اس کو پے کرنا ہے، اس کی ویڈیو جو ہے وہ میرے چینل پہ جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے، آپ وہاں پہ جا کے اس کو جو ہے وہ چیک کر لیتے ہیں۔ جب آپ کو گرامہ ہوا ہوگا اور آپ یہاں پہ آ کے چیک کریں گے تو یہاں پہ فائن اسٹیٹس میں شاید ان ریزالوڈ لکھا ہوگا جب آپ پے کر دیں گے، اور یہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ گرین ہے، تو اگر آپ پے نہیں کیا ہوگا تو یہاں پہ یہ ریڈ کلر میں جو ہے یہ نشان آپ کے سامنے جو ہے وہ شو ہو رہا ہوگا۔ اگر آپ جو ہے وہ چیک پے کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو آپ جو ہے وہ بینک کے بغیر یہاں پہ پے کر سکتے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی بھی بینک کا آن لائن جو ہے وہ ایپ کو اوپن کریں گے، وہاں سے پے کریں گے، دوسرا طریقہ یہاں سے آپ لوگ جو ہے وہ پے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔